نہ غم نہ یاد نہ خواہش نہ کوئی شکوا ہو، نہ غم نہ یاد نہ خواہش نہ کوئی شکوا ہو، خدا کرے کہ نہ اتنا کوئی اکیلا ہو، خدا کرے کہ نہ اتنا کوئی اکیلا ہو، نہ وہ کسی کا رہے اور نہ کوئی اس کا ہو، نہ وہ کسی کا رہے نہ کوئی اس کا ہو، جو تجھ کو دیکھ لے وہ بھیڑ میں بھی تنہا ہو، جو تجھ کو دیکھ لے وہ بھیڑ میں بھی تنہا ہو، تو آ کے اب تیری باتیں تجھی سے کرنی ہے، تو آ کے اب تیری باتیں تجھی سے کرنی ہے، کوئی نہیں جو میرا مدعا سمجھتا ہو، نہ غم نہ یاد نہ خواہش نہ کوئی شکوا ہو، خدا کرے کہ نہ اتنا کوئی اکیلا ہو، کبھی تو کھل کے تیرا نام لے سکوں گا میں بھی، کبھی تو کھل کے تیرا نام لے سکوں گا میں بھی، کبھی تو ختم یہ تشبیہ استعارہ ہو، غم جہاں نے تو بے حس بنا دیا ہم کو، غم جہاں نے تو بے حس بنا دیا ہم کو، تو یاد آئے تو شاید کوئی کرشمہ ہو، تو یاد آئے تو شاید کوئی کرشمہ ہو، نہ غم نہ یاد نہ خواہش نہ کوئی شکوا ہو، خدا کرے کہ نہ اتنا کوئی اکیلا ہو، پڑا ہوا ہے سر راہ ایک دیوانہ، پڑا ہوا ہے سر راہ ایک دیوانہ، رموز زندگی شاید وہی سمجھتا ہو، رموز زندگی شاید وہی سمجھتا، نہ غم نہ یاد نہ خواہش نہ کوئی شکوا ہو، نہ غم نہ یاد نہ خواہش نہ کوئی شکوا ہو، خدا کرے کہ نہ اتنا کوئی اکیلا ہو، خدا کرے کہ نہ اتنا کوئی اکیلا ہو، پڑا ہوا ہے سر راہ ایک دیوانہ، رموز زندگی شاید وہی سمجھتا ہو۔